دوستو دوستو دی ویڈیو کی تاڑی دی ویڈیو کی بات غلط تاڑی ماں دا کلاو کر دی ویڈیو کی دی کنا دا دی کی تاڑی سی سمجھ مت لگا لے لائے مجھے تو لگا لے دی ویڈیو بولی نہیں سی یار ہوئی قبر تو بچی کو اٹھایا اور میں دا کدا کدا یار قبر میں بچی کو اٹھایا لے تو وہ خوش ہوئی جناب عمر فاروق صاحب جو آپ کے سامنے نعت پیش کر رہے تھے, اب اس کے بعد جامعہ حاضر کے ایک تعلق کو مختصر سی تلاوت کے لیے دعوت دوں گا. محمد عامر عزیزی صاحب کو وہ تشریف لائیں اور مختصر سی تلاوت پیش فرمائیں. محمد عامر عزیزی